محترم سامعین و ناظرین، آن لائن شاپنگ سینٹر چینل میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ گھر بیٹھے اچھی قیمت میں اچھی اشیاء خریدے، ناپسند و خراب ہونے کی صورت میں فوراً واپس کرے، چیزوں کے ہاتھ میں آنے کے بعد پیمنٹ کیش ادا کرے۔ خریدنے کے لیے اس نمبر پر رابطہ کرے 9820608557۔